الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين وعلى آله وأزواجه وأصحابه وصلهاي ملته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دربستان سرا ہم پوتیاں خوش نوا کر دندنات مصطفیٰ بلغ العلا بکمالہ عمریاں بھی اپنے ذوق میں ڈالی ہوئے سر توق میں کرتی ہے پھر یہ سوت میں اشفت دجا بجمال ہی بلبلے بھی سود سو لے لے کے ہر ایک گل کی بو کرتے ہیں پھر یہ گفتگو حسنت جمی افسان ہی چڑیوں کی سن کر چہکے انسان بھلا کیوں چپ رہے لازم ہے اس پر یوں کہے صلوا علیہ وآلہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا وشفینا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین آیا آستیا مجھا بارو طلب بھور میں ہسی پر پن و جام سے نیہوں نیہ کرام بوندر سطل شریام اج سخن شاکو قدیوں تیرت مہجا بادشاہ جینانی جلیل
زاہ جا خاوند جا خلیل حسینی ہینو آہیا اتوار تم رسیل داتا مجھے دل کے دے دل آسا دلیل ذلت کیو ذلیل رس بادشاہ بغداد جا دلوں دستگیر کے تو سالی صد کرے عقل میں ہاشم شاہ کے ویلو ویر مرے توڑے ہوجے پند پرے سب کندو مہار مرید دے ہم دے صلاۃ بعد لائقی صد عزت و احترام میر مجلس سیدنا و مرشدنا حضرت قبلہ سائی صفی محمد عبداللہ شاہ بادشاہ دامت برکات العالیہ و انتظام و مقتدر علماء کرام و انتظامیہ جلسہ و برادران اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ دے مقدس کلام پاک مجا اماں سبوری جماعت دی خدمت میں اللہ تعالیٰ دے قرآن پاک فرقان حمید جا چند جملہ تلاوت کیا ہے دعا فرمائندا تے اللہ تعالیٰ دی ذات بابرکات مذکورہ جملن جو ترجمو اے کچھ اللہ تعالیٰ مفت بھریوں گالیوں چوڑ دی توفیق اے ہمت عطا فرمائے بدھی کرے ان دے مساں پاور کے اے موکے اللہ تعالیٰ انشاءال عمل کر دی توفیق عطا فرمائے وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم الحمدللہ اج تہ نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جے آمد کے سلسلے میں تقاضی مشکان محفل بھری محفل رچائیا جن ہی محفل کرایا اے جے کے اچھی ہن کاج جا جانی چال اللہ سے سبنی جا دین و دنیا میں بیڑا پار فرمائے ایک مسلمان دے لائی وڈو اعزازا وڈی خوشی دی گالا محبت دی گالا جو پینجے حبیب اقواق صلی اللہ علیہ وسلم سا وفاداری غلامی محبت جو ثبوت دئی پینجے آقا اے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جی خوشی ملائے تو اللہ جا محبوب بھی آواں دے ہن عمل کر تمام گھڑا خوش تھیندا سبحان اللہ سبحان اللہ ٹھٹے جو عالم سگورو قبلہ سے محمد ہاشم ٹھٹھلی رحمت اللہ تعالی علیہ بیان ہاشمی میں لکھن تھا پیا سائیں جو پینجو ہی خواب آ پر لکھائے فرمائنتا ہکڑے بزرگ مدینے کے تاجدار کے خواب میں دتو رب الاول شریف جو مہینو مسلمان پینجا گھر سجائیں دا رہا تام پچائیں دا رہا بکرا زبا کندا رہا کپڑا کندا رہا عرس کندا رہا ان ماحول میں ہن بزرگ کے پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دیدار تھو موقع پائے ان بزرگ مسئلو پوچھو تا آقا تہر دے ہن عرس وارے مہینے میں اے مسلمان گلیوں سجائیں دار عرس کندار پتر رہیں دار منگر کندار خیر خیراتوں کندار اواں سر خوشی جو حکم جو اظہار کندار بلا تہر دی شریعت سبوری میں یا اواں وٹ انن دلا کو اجرو بھی آہے یا نہ شریعت میں یہ جائز بھی آہے یا نہ تو محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرکی تا فرمایو محمد ہاشم جے کے اثر کا خوش ہیں ماں محمد انن کا خوش اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی بتے گالو میلاد متعلق رسول اللہ دے ولادت متعلق ان کا تو انشاءاللہ محبت جو جہان دی خدمت میں پیش کر سبحان اللہ سبحان اللہ میلاد منہ یہ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے اچن کا بات نہ بلکہ آقا ظہر جا صلی اللہ علیہ وسلم دے آمد خان اج میں بھی مصطفیٰ جو میلاد تھی دو رہے حدیث پاک میں اتے تو کتاب میں اتے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو چوتھو لادو
حسب نسب میں چوکی پشتم پشتم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو نالو آ کہ جو نالو آ حضرت نزار رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھا نالو آ حضرت نزار ایک نہارے صبح جو تیمہ فجر جی نماز پڑھی اللہ دے گھر بیت اللہ شریف جو طواف تو کرے طواف کندے کندے پر فرمائتا جڑے چوتھو چکر لگو آقا بیت اللہ جو طواف پیا پیو تو مجھے پچھے مجھا آواز آیو لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک پچھے مجھا غیبی آواز آیو پوشیدو آواز آیو ذرا گھبرائے دیے سے خوف تاری دیو اے مجھے پچھے میں کیر پڑھی رہو آ اے کیر کلمات کہی رہو آ تھوڑی گھبراہٹ محسوس تھی آ بیت اللہ جو طواف بھی جاری آ کعبہ شریف دی دیوار میں آواز آیو اے نزار گھبران اللہ دے آخری رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نور تجھی پٹھیے میں جلوگر تھی چکو آ اللہ دے حبیب جو نور آیو آ تو کعبے جو طواف کیو آ مجھے حبیب کریم دی امت دی یا تسبیح آ جڑے ہو کعبے جو طواف کندا تے لبیک اللہم لبیک چوندا اج اللہ دے حبیب دے نور دی تو سان گد کعبے جو طواف کیو اے اللہ دے محبوب دے نور یا تلبیا پڑھیا پر جلدی جلدی طواف ختم کرے گھر موٹی آیا پنجے نوجوان پتن کے سدین تھا اے بچڑو اچو آیا پار فرمایوں پانجا اٹھ کھاڑے گا عرض کہوں بابا چرن واسطے جنگ میں ویا فرمایوں پتر دیر نہ کیو انہن مجر سو اٹھ بھلا را متارا وٹھی اچو بابا سبب کیڑو آ گال چاہے فرمایوں ایو سب بعد میں تیری چور کرو سو اٹھ وٹھی اچو بھلا سو اٹھ کاہے آیا بابا ہانے سا حکما فرمایوں پت بچڑو انہن اٹھن کے ذبح کیو سو اٹھ ذبح کیا ویا دے جن جو انتظام تھو ہت پچایو ویو آ آرے پارے والن کے اعلان کرو لو اج دل پیرن دی مانی جو اہتمام حضرت نزار کرے چھڈو آ پتہ اللہ واسطے تواں سبنن کے دعوت آ اج منجد جو ننگر انصار دے گھر کجو مانو حیران سردار حیران اے نزار تے چھا تھو آ نہ پتر جی شادی آ نہ تورن جو کاج آ نہ نیانی جی کا منا نہ شادی آ کیڑی خوشی میں سو اٹھ پایا تھئی اے جنتے جو رکھرایوں تھئی اے دا بھتن پروگرامن آخر گال چاہے جب سب ہی کھائی پی بیا ہلیا نا راجن جا سردار و تیرا چنا مرس حضرت نزار و تیرے تھا کبلا گال تب دھائیو سبب کیڑو آ اے دو سارو ننگر تمہیں بڑھائیو آ اے سادی خوشی میں بڑھائیو آ پان فرمائیو الحمدللہ اساں دی پٹھی میں اللہ دے حبیب جو نور مبارک تھی چکو آ اللہ دا محبوب اساں دے پشت میں جلوگر تھی چکا آن او بیا مانو محبوب کے دسی پو میلاد کرائیندا عرس کرائیندا یارو حیاتی تے بھروسو کانے ما اللہ دے محبوب دی خوشی اجمل آئے جدی آئے سہانا نور ہے آج میلاد النبی ہے کیا سہانا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے اللہ جا محبوب
دنیا دے تختے تے آیا نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ مکے پاک دی کا گلی میں گزریاں رسل کرے گھر مجا اللہ دے محبوب دی ولادت دا کلمات صحابن دی زبان میں نکری رہیا محبوب کریم گھر دے دروازے ٹھکایو آ دروازے کھولیاں اند محبوب کریم دا چند صحابی ویکھا غلام ویکھا مجھے محبوب کریم جو میلاد پڑھن اساں دے حبیب دا موجدہ ہے نا اساں دے حبیب جو مقام ہی آ اساں دے رسول کریم جو شان ہی آ بہو فرمایو ہے چھا کرے رہیا ہو عرض کیا ہوا کا تواں دی خوشی تواں دی ولادت جا کی تگائے رہیا ہو اک بکری پٹھی سی آ تواں جو عرس ملھایو سی آ اے اللہ دا محبوب تواں جو ذکر کرے رہیا آہو سو تے تواں فرمایو آ ذکر الانبیاء عبادت نبیوں جو ذکر بیان کر اللہ دی عبادت تا سا سوچو تے جڑے نبی عام نبی جو ذکر اللہ دی عبادت تا امام الانبیاء کے ذکر جو مقام چھا ہوندو اساں کراں جو میلاد گائے رہیا آیو ولادت جا گیت گائے رہیا آیو اللہ دے محبوب کرم کریم قربرکی فرمایو اے مجا غلامو تہاں پندی بخش جو سامان گڈ کرے رہیا آیو فرمایا اساں جو میلاد اساں دی ولادت جو بیان کرن بخش جو سامان گڈ کرن دے مترادف آہے یعنی تہاں پائن دے لا درجہ تے بلندی دے لا سامان گڈ کرے رہیا آیو معلوم تھو تو محبوب کریم دے میلاد ملہانا وارا رسول اللہ دے عرس کے کرن وارا محبوب دی خوشی ملہانا وارا پینکی بخش دے لا اج تے سامان بخش جمع کرے رہیا آدم گڈ کرے رہیا آدم اج تے جو موضوع ہلانوا سید جی دی فرمائشا ان کے کرے بٹے گالو فلسفے والے کو سمجھایا تاکہ تو اگے مرن کے جواب دے سکو میلاد میں اج کل وڈو اعتراض میلاد تے ایو آ سسائی اصحاب میں نمل آیو جی لار کرنے والا تا مل اب ایو سوال تو دے ایو اسا کے دیکھاریو قران مجا حدیث ما دیکھاریو تے جی آ تھا مل آیو اٹھ گاڈا بسو لوجو وغیرہ سجو جہان کھڑی تھا بار رب الاول تے گڈ کرو جھنڈا تھا کھڑو اے نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جا گیت تھا گایو اساں کے ایو دیکھاریو تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم دے ظاہری دور میں یا مرون خان بعد میں خلفائے راشدین یا تین اصحاب سبورن یا تین تابعین تبا تابعین وارن یہ ملہایو ہو جے تا سکے دیکھاریو تو تو کے تو اکلی دلیل سمجھو مکھے تما یو بدایو تے جی تما جو مسجد ون یہ اصحابن سبورن مسجد بنائی سالے دالو نہ بنائی تما کے مسجد میں قالین الائے کھاچا پٹو بلک لاود پٹو چھتو منارا وغیرہ گنبد اصحابن سبورن ایو مسجد بنائی کچا کچا گھر ہوں اللہ جا کچن کے پھرن سے بارش ہوتی ہی تو کپڑا گپ میں بھرجی وا پیشانی سے گپ لگی ویتی ہوئی اللہ جا گھر تھل ہوا تو ہاں یہ سوال چھو نو تھے اڑا خدا جا گھر چھو ٹھایا کیر بھی نو کرو یہ سوال کو نو کرے سوال یہ رسول اللہ جو میلاد چھو تو تھے سوچنے کی گال آ جواب دو صحابن نے بنایا اسا تا جواب مسجدن جو بھی اسا ان دے کرے مسجد بنایو پکیو تا اگے دے اللہ دا گھر اللہ جو گھر مسجد کچو ہو تا پاسر میں پاڑے میں جے کے مسلمانن دا گھر آ تے بھی کچا کچا ہوندا بلڈنگ نہ ہو پکا گھر نہ ہو تو کچن کچن گھر میں اللہ جو کچو گھر دی سوندو تو سوندو تو ہو اے جے وقت میں ہی دور آیو ترقی والے دور آیو مانن بلڈنگ کھڑی اچو کیو کو بہ منزلا کو ٹے منزلا کو ستے منزل تے کھڑی ہوئے ہانے عالمن عاشقن فیصلو کیو کہ ہن ترقیاتی دور میں صحابن وارو مندر پیش کرے اے اوئی کچی مسجد بنائے دے تے گزرن وارو ہندو چوندو وا مسلمان کو جے ایمان کے شادو سبحان اللہ پر جا گھر تو ہیڑا شان دا لکھایا اللہ جو گھر وہی کچو کچو عالمن فیصلو کیو تے جے کدی ہانے مانن جو بلڈنگو بھلیو اے اچو محل تے خدا جو گھر بھی اڑو ٹھایو جو مانن دا اچا گھر ہے کچن اللہ جو سب دی کلا
جے وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا اصحاب سدورا ہم اسی سے بتر کوئی نہ ہو جو میلاد ملائندا ہا پتے جڑا گد تھی اے مرغی وغیرہ کے عرس ملائندا ہا غربت جو دور ہو ان ٹائم میں یوم قائد اعظم جو دیپ کون ملایو دیندو ہو ان تیہا ان دین میں یوم سعودی عرب بھی نہ ملایو ویندو ہو ان ٹائم میں جشن مدینہ نہ ملایو ویندو ہو ان ڈین میں جشن مکہ نہ ملایو ویندو ہو ان ڈین میں یوم پاکستان نہ ملایو ویندو ہو ان ڈین میں یوم اقبال نہ ملایو ویندو ہو ان ڈین میں یوم قائد اعظم نہ ملایو ویندو ہو ہانے کرے عالم ڈٹھو ہی دور اڑو اچھی ویو آ جو مارو پنجے لیڈرن جو دی وڈے جوش سے ملائن تھا مارو پنجے ملک دی آزادی وارو دی وڈے جوش سے ملائن تھا تاں میں فیصلو کیو ہانے مصطفی جو دی خاموشی سے نہ ملہائے گو بند کمرن میں نہ ملہائے گو بند گلن میں نہ ملہائے گو ہانے یوم آزادی پاکستان جدے 14 اگست سے پورے جوش اے خروش سے ملہائیو تو ولے تاں مسلمانو محبوب جا جھنڈا کھڑی نکری پو سبنی ملک جو تاریخوں اے تہارا سب ہے تو جن مصطفی جو دی سبنی سبحان اللہ جے وقت میں صحابہ کرام رسول اللہ جو میلاد ملائندا ہا ان ٹائم کئی لیڈر جو دین ملایا ویندو ہو ان ڈین میں کئی ملک دی تاریخ جو دین ملایا ویندو ہو ہانے جو سب ملائن تھا ان تے کیسے بھی اعتراض نہ ہے مجا پیارا دوستو جے اعتراض نہ ہے ہانے اوے دی ملایا تھا ونن تے اسا پنجے حبیب دے دین دے ملانے دا زیادہ حقدار ہاں پاکستان مصطفیٰ دے صدقے ملیو اسانکے جا شے ملیا مصطفیٰ دے صدقے ملیا رب قریب جو قسما رب دی مصطفیٰ دے طرف ملیو محمد جے درخا یہ سب کچھ ملیو محمد جے درخا یہ سب کچھ ملیو قسم آ خدا جو خدا خود ملیو محمد دے درخا ای سب کچھ ملیو قسم آ خدا جو خدا خود ملیو محمد کے در سے یہ سب کچھ ملا ہے قسم ہے خدا کی خدا خود ملا خاموشی سے بارہ رب الاول تے اڑو جوش دے خار بو جو تاریخ دنیا کی خبر پے تے تین آئے تے مصطفی دی سبحان اللہ خوشی آئے تے بارہ رب الاول دی خوشی ہے سبحان اللہ ان دے کرے ملائے مایو مجا پیارا تھا سبحان اللہ چلن دا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ آزاد رب تیری بلال لپڑی اے وری کتھا کدی آیا قران میں داہے فلانے میں داہے مجا دی دوستو سب کمی آئے محبت سبحان اللہ محبوب سبحانی جا بچرا فرمائے رہا ہا نماز روزے تے عالم گھنو گالا سکن پر محبت دے کمی دے کرے مانو جا عقیدہ خراب تھی رہا محبت دی کمی دے کرے جے کہ جو عقیدہ خراب تھی رہا یہ اعتراض رسول اللہ تے تعالیٰ نہ اگ میں مجھا عزیز دوستو بزرگو ہانے کھیر کے چیک کرو گلو اللہ کرا کرا آلہ نکری پیان کھیر کے چیک کرو پانی کے چیک کرو مجھا عزیز دوستو لے باتری میں کھنی ویو کھیر میں پانی ہے یار اسا اوتر دفو نی مارکیٹ میں نسل کے کم سا کتابن دے وٹھن دے ارادے سا ود تے نی مارکیٹ دے اسٹار تے وڈی کھیر دی منڈی آ اسا تے کھیر وے تو اے واپاری بھجن پیا کہنا کہنا تو پوچھ میں خیر تا ہے تو مزا گورنمنٹ دی لیبرٹری آئی آ کھیر تو چیک تے ان میں سب میں آ پانی ان دے کرے ہے سب بھدا ونر متا دند پے متا جرمانو پے ان دے کرے بھجن آ اگے تو کھیر لیبرٹری میں چیک کندا نا ساجے کرے ہرے دا کہو تو جو ملاوٹی جو نکری پیا ملاوٹی جو نکری پیا تا
ہاں ہے بات جو بندوبست کیا ہوئے ہو کمپیوٹر نکری کا انا چھا مشینوں نکری پئیو تو جو دور ایرو آیو آ اسا سنگن فیصلو کیو تو ہاں ہے مجادی دوستو وہ سب ٹوٹل آج کے لڑے ہاں ہاں الائی ملاوٹ تھی ہوئی ہاں الائی مذہب بن کی ہوئی ہاں مسلک بن دی ہوئی ہاں مارو حیران آ ہے بھی پکے وارو ہے بھی داہی وارو ہے بھی قران تو پڑھے ہے بھی حدیث تو بدھائے ہے بھی مدرسے وارو ہے بھی درگاہ وارو وغیرہ وغیرہ ایرو جہان الائی کچھ غلط تھی ہوا سنی پریشان تھو اسا دے مشائخ فیصلو کیو سنیو پریشان نہ تھو آدان خ عدم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھو جو لے بانے دا خبر پر تو سچو خیر کہلو وا پانی وارو خیر کہلو بلپ چلا دے بلپ بلپن جا کلر ہکڑا بلپ روشن کیا بلپ فیوز ہوندا اج تو روشن بلپ بھی اہل فیوز بلپ بھی ہے فیوز بلپ تو رسول اللہ جو نور کے نمائی ان جو بلپ نظر ہے وہ بلپ فیوز آنا تو ہمیں جو فیوز بلن ان کے عالم عام کرے سے جو بلائے فیوز آنا تو انہوں نے وری لکھا کئی وری ملکی بلپ کیا دنکھوارو ملکی جن جو تارو سکڑ میں ایدو کنو تارو سکڑ میں انہوں نے فیصلو کہو جتے یا نبی سلام علیکم کے دیلو وقتی طور پر کم کر لو السلام السلام علیکم یا رسول اللہ جی ضرورت پید پڑی چھو فی الحال غصی ونو بعد میں رچو ویم ایت آسان جو سنن بسکت کے قیم کے سبزہ زیادہ انہی بہانے سبزہ تھی یا عالم الور سنی آیا براہ تصب بدھیا بلک تھی آن ملکی بلک تھی آن تارو رزم کے جن دادو اسان جی عالم جو ایڑا پتکا ہنن جا ایڑا لباس ہنن جا سب یہ تھا کہ رشتے دن پہ وائد کن تھا اسا پریشان رہو سنیار پر رہے کان تھی چھا کرو عالم فیصلو کرو مشائخ فیصلو کرو اے سنگیو جدے تما کے بلب کی ضرورت پوے تو دکان تا جے کری تما کے ملکی بلب دی وٹھنو پوے تے ایہ وتھی کھڑی نہ رکھو ان کے چوت پلک میں لگائے بٹن دبائے سبحان اللہ بارے سویا نہ تسی ہن کے کڑا پلک میں لگاؤں اسا دے مرشد کامل فرمایو یا غوث المدد دے پلک میں لگا جے کدی چہرے تے مسکرات اچی ونے تے تو روشن جے کدی مرجھا دی ونے تے تو فیوز سبحان اللہ یا علی مدد یا غوث المدد یا رسول اللہ مدد کے پلک میں لگا کہ کبھی چہرے پہ مسکراہٹ اچی وے چہرے پہ لارت اچی وے جو اسا جو بنا دی دوستو جے کبھی مرجھائے دی رہے تو کیوں بھائی ہل پہ دے کر مجھا پیارا دوستو اج محبت کی کمی آ صرف رسول اللہ کے رسول اللہ کی گالن تے اعتراض کی کہ گال کے مکھے تو ایک اخبار دکھارو ہکڑو رسالو دکھارو ہکڑو کتاب دکھارو کئی عالم جو بول ہو جائے تو یوم پاکستان ملائے جائز نہ ہکڑو کتاب مکھے دکھارو ہکڑو رسالو دکھارو تو یوم قائد اعظم جو بھی ملائے جائز نہ ہے جائز نہ ہے یا یوم اقبال جو دہاڑو جائز نہ ہے وغیرہ وغیرہ جے کدی یہ سب ملایا تا ونن اے مجا پیارا مولا نو ملو سب خاموش جہان تو مجھے محبوب دیتی ہے کہ اعتراض چھو